السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لک الحمد یا اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سامعین احتشام، ایک دیوبندی مولوی جس کا نام مایاس قاسمی ہے، اس بدبخت نے اعتراض کیا کہ اعلی حضرت بریلوی کا فتویٰ، یا کہتا ہے اعلی حضرت بریلوی کا فتویٰ کہ میں بھی کتا ہوں اور میرے بچے بھی اعلی نسل کے کتے ہیں، اور حدائق بخشش اور انوار رضا اس نے جو ہے بتایا. آج ہم اس کا پول کھولنا چاہتے ہیں تاکہ جو نہ جانتے ہوں انہیں معلوم ہو جائے یہ کتنے بڑے مکار ہوتے ہیں، کس طرح لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کرتے ہیں. اعتراض کرنے کے لیے علم کا ہونا بھی ضروری ہے. صرف اردو پڑھنا جاننا کافی نہیں ہے کہ کتاب میں جو پڑھا وہ اگر عقل میں نہ آیا تو اعتراض کر دیا. لیکن جن کے مدارس میں قرآن و حدیث و فقہ و دیگر علوم و فنون کے نام پر دہشت گردی کی تعلیم دی جاتی ہو، انہیں کہاں سے معلوم ہوگا؟ اسے معلوم ہونا چاہیے یہ جو اعتراض کر رہا ہے خود دیوبندی مسلک کے لیے خطرناک ہے. کیا دیوبندی میں اتنی علمی یتیمی آ چکی ہے انہیں معنی و مراد کا مطلب معلوم نہیں؟ شاید ہمارے جواب سے ان کو جو ہے اپنی علمی یتیمی وہ احساس کمتری کا احساس ہو جائے. اہل سنت و جماعت والے آنکھ بند کر کے تیر نہیں چلاتے. علماء دیوبند پر جو کفر کا فتویٰ لگا جس کے باعث آج تک ان کی آنکھیں اشکبار ہے اور بوکھلاہٹ میں یہ کچھ بھی کہتے جا رہے ہیں. ایک جملہ اور عرض کر دیتا ہوں، شاتیمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر تو ایک عام کتا ہی ہوتا ہے، کم از کم کے خود کے مالک کا وفادار تو ہوتا ہے. انوار رضا کی جو عبارت پیش کر کے دیوبندی بکواس کرتے ہیں اور طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، معلوم ہونا چاہیے دیوبندوں کے علماء نے مدارس میں عربی ادب و بلاغت کی کتب کی الف با بھی نہیں پڑھی، ورنہ اپنے ان علماء کو لگام دیتے کہ ایسے اعتراض کرنے میں خود علماء دیوبند کی بدنامی ہے. یہاں کتے سے مراد اس کی وفاداری ہے اور دیگر اس کے اچھے خصائل ہیں، لیکن اتنی سیدھی سی بات ان کو سمجھ نہیں آتی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اسد اللہ کا لفظ استعمال ہوا ہے، اس کے معنی اسد کے معنی شیر ہے، مراد بہادری لی گئی ہے. اب کوئی دیوبندی اعتراض کرے کہ شیر تو ایک خوخار درندہ ہے، اس سے تشبیہ تو نہیں دی جا سکتی، تو وہی جواب دیا جائے گا، اس طرح کے کلام میں جب تشبیہ دی جائے تو مراد وصف ہوتا ہے، نہ کہ اس کے خصائل ذمیمہ مراد لیے جاتے ہیں. اور بھی کئی باتیں جو ہم پیش کر سکتے ہیں، لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے ہم آگے بڑھتے ہیں. یہ دیوبندیوں کی اپنی کتاب ہے الفاظات الیومیہ، جس میں اگر آپ پڑھیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا، تھانوی نے سڑک پر سے کتے کا پلا چھوٹا سا پکڑ کر گھر لا کر ان کی دال کی رکابی میں رکھ دی، بیچارے روٹی چھوڑ کر کھڑے ہو گئے اور کچھ نہیں کہا. تو کتے سے تو انہیں اتنا لگاؤ تھا ان کے مجدد کو، یہ تو نہیں بتاتے لوگوں کو. اب جب ہم ان چیزوں کو پیش کریں تو انہیں برا لگتا ہے کہ اب ہم کہیں کہ تھانوی کو کتوں سے بہت پیار تھا اور کتے کو کتے سے پیار ہوتا ہے. بہرحال خود تھانوی نے خود کو کتا اور خنزیر سے بدتر کہا ہے، یہ کیوں نہیں بتاتے یہ لوگ؟ وہ کہتے ہیں نا، شرم تم کو مگر نہیں آتی. یہ دیوبندیوں کی اپنی کتاب ہے اکابر کا مقام تواضع. دیوبندی نے کہا میں کالا کتا، ارواح ثلاثہ میں جو ہے دیوبندی کو بھینسا کہا گیا ہے. یہ خود دیوبندی نے جو ہے دیوبندی کو بھینسا کہا ہے. اور پھر آپ اکابر کا مقام تواضع پڑھیں تو آپ کو لکھا ہوا ملے گا کہ دیوبندی نے کہا میں تو پیٹ کا کتا ہوں. تو دیوبندیوں کے گھر میں کتا خنزیر سے بدتر موجود ہے، پیٹ کا کتا موجود ہے، بھینسا موجود ہے اور کالا کتا موجود ہے اور پتہ نہیں کیا کیا موجود ہے. اور بھی کئی حوالے ہیں جو ہم پیش کر سکتے ہیں، لیکن اب جو ہے وقت کی بڑی قلت ہے اور دوسرے بہت سے کام ہیں جنہیں کرنے ہمیں،
اس کے لیے ہم اپنی بات کو یہیں روکتے ہیں اور بوقت ضرورت انشاءاللہ عزوجل ہم اور حوالے پیش کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق کہنے، حق سننے، حق پر عمل کرنے کی توفیق